बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पिछले 2 महीनों से हमने मंथली प्रेडिक्शंस जो है वो पेश नहीं की आपकी खिदमत में, लेकिन उसकी वजह ये थी कि 2026 की अहम तरीन वीडियोज़ की एक सीरीज़ भी हम साथ साथ कर रहे हैं। और इस बार 2026 की जो रिसर्च थी वो पिछले तमाम सालों से बहुत ज़्यादा थी, और हमारी पूरी कोशिश है कि मज़ीद भी 2026 की जितनी वीडियोज़ आपकी खिदमत में हम पेश कर सकते हैं वो पेश करें। लेकिन चूँकि मंथली प्रेडिक्शंस पेश करनी आपकी खिदमत में ज़रूरी भी होती है, तो इसलिए फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस भी लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। हमारी जो है ना ये पूरी तफसील इन सब की बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट हमेशा से यही रही है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी आपकी मोहब्बत का एहसास जो आप हमें भेजते हैं वक्तन फ़वक्तन अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में, अपनी चीज़ों में, वो हम तक ज़रूर पहुँचाते रहिए। वो बहुत ज़्यादा हमारे लिए कीमती और वैल्यूएबल हुआ करता है। दूसरा आपका क्वेश्चंस जो अक्सर आप मंथली प्रेडिक्शंस के बाद पूछते हैं कि ये वीडियोस जो है ये सन साइन के हवाले से होती है या मून साइन से, तो मैं बारहा जब भी मंथली प्रेडिक्शंस जो है वो अपलोड करता हूँ या रिसर्च करता हूँ तो मैं आपको अक्सर ये बताता हूँ कि हम जब इसको फाइनलाइज कर रहे होते हैं तो तमाम सन साइन के एस्पेक्ट्स, तमाम मून साइन के एस्पेक्ट्स दोनों को देखने के बाद इन प्रेडिक्शंस को फाइनल किया जाता है, मुकम्मल चीज़ों को देखने के बाद। इसलिए अगर आप इन वीडियोस को सन साइन के हवाले से देखें तब भी ये पावरफुल हैं आपके लिए, तब भी आपके लिए बेनिफिशियल हैं, और अगर आप जो है मून साइन के हवाले से देखें तो भी ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होती है। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कुछ दिनों से हमारे नंबर के ऊपर 0333555785 के ऊपर रब्ता नहीं हो पा रहा था। उसकी वजह ये थी कि मेटा ने जो है वो कुछ वजूहात की बिना पे हमारा वो नंबर बंद कर दिया। अभी वो नंबर ऑन है लेकिन डायरेक्ट कॉल्स के लिए। दूसरा नंबर जो जिसके ऊपर हमसे रब्ता किया जा सकता है वो है 0302-768-6666। ये नंबर है। अगर आप सैयद हैदर जाफरी ऑफिशियल पे या कंसल्टेंसी के लिए रब्ता करना चाहें तो इस नंबर के ऊपर रब्ता कर लें। ये नंबर इंशाल्लाह जो है वो अब आपको मिलता रहेगा। दरमियान में कुछ अर्सा जो है वो हमारा चूँकि नंबर नहीं चल रहा था तो बहुत सारी इनकन्वीनियंस हुई, उसके लिए मैं माजरत ख़्वाह हूँ। अब बात करते हैं निज़ाम बुरूज के पहले स्टार एरीज़। एरीज़ के लिए रूलर प्लैनेट मार्स की एनर्जी बड़ी शानदार हो रही है और ये 2026 में फरवरी इनके लिए मजमूई तौर पर एक साजगार महीना होता हुआ नज़र आ रहा है। लीडरशिप क्वालिटीज़ बढ़ रही हैं और फैसले इनके जो हैं वो बहुत बेहतर हो रहे हैं। इस महीने कुछ सियारों के असरात जो है वो दबाव भी ला सकते हैं, लेकिन ओवरऑल आपके लिए चीज़ें अच्छी हैं। माली मामलात जो है वो महीने के आगाज़ में काफ़ी बेहतर हैं। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आमदनी और ज़राए बढ़ते जाएंगे और मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम बनने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। मुलाजमत पेशा अफराद के ताल्लुकात अपने सीनियर्स के साथ, अपने बॉसेस के साथ अच्छे होते हुए नज़र आ रहे हैं। कारोबारी अफराद के लिए भी ये महीना ख़ास फ़ायदेमंद होता हुआ नज़र आ रहा है। हाँ, मेहनत बहुत ज़रूरी है। मेहनत के साथ आपके नतीजे बहुत अच्छे निकलेंगे। मोहब्बत के मामलात में उतार चढ़ाव और गलतफहमियाँ भी हो सकती हैं, दबाव हो सकता है। अज़दवाजी ज़िंदगी में भी किसी हद तक जो है वो चैलेंजेस आ सकते हैं, लेकिन ओवरऑल चीज़ें अच्छी हैं। स्टूडेंट्स के लिए बहरहाल ये महीना चैलेंजेस से भरपूर होगा। ख़ास तौर पे वो स्टूडेंट्स जो है वो कोई कम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हैं, कोई मुकाबले के इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं, वो सख्त मेहनत के बाद अपनी कामयाबी तक पहुँचेंगे। कामयाबी तक ज़रूर पहुँच जाएंगे, लेकिन मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। हेल्थ के वालों से भी वो एवरेज चीज़ें बेहतर हैं। पुराने मसाइल बहरहाल अगर आपकी हेल्थ में कुछ थे पुराने मसाइल तो वो थोड़े से फ्लेयर अप हो सकते हैं। बहरहाल एहतियात ज़रूरी है, अपनी डॉक्टर के हवाले से भी और अपनी दवाई के हवाले से भी। बैरून मुल्क सफ़र के बहुत अच्छे इम्कानात बनते हुए नज़र आ रहे हैं। उसमें आपकी चीज़ें बहुत अच्छी हो जाएंगी, सोशल सेक्टर बहुत मजबूत होगा और आपकी पर्सनालिटी लोगों में एक जाज़िब नज़र पर्सनालिटी बनती हुई नज़र आ रही है। एक एक करके इन सब चीज़ों के ऊपर बात करते हैं। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के हवाले से ये महीना बहुत पॉजिटिव है। इब्तिदा में कुछ जगह पे कुछ उतार चढ़ाव आ सकता है, लेकिन जल्द ही आपको अल्लाह इतनी विजडम अता फरमाएगा। वैसे तो आपके अंदर विजडम है, लेकिन इतनी ज़बरदस्त किस्म की विजडम और इतनी ज़बरदस्त प्रैक्टिकलिटी आपको अता हो रही है कि फिर आपके मामलात ऑटोमेटिकली ठीक होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि आप इनको बड़ी टेक्निकली और बड़े अच्छे तरीके से हल कर पाएंगे। अमली सलाहियतों के ज़रिए से मामलात बहुत अच्छे होते हुए नज़र आ रहे हैं और इन मामलात को बेहतर अंदाज में जो है वो संभाल लेंगे तो कामयाब हो जाएंगे। आला अफसरान की हिमायत हासिल होती हुई नज़र आ रही है। कारोबार से वाबस्ता अफराद के लिए रिस्क लेने के मौके ज़रूर आएंगे, लेकिन चीज़ें बेहतरीन होती जाएंगी। रिस्क जो है वो मुस्तकबिल में बड़ी कामयाबी का सबब बन सकता है। कारोबार, तरक्की और आमदनी में इजाफा जो है वो इनके लिए काफ़ी मुतवक्को है। चीज़ें बहुत बेहतर हैं। फाइनेंसेस जो हैं वो इनके बेहतर होते जाएंगे। माली एतबार से बहरहाल फरवरी का महीना बहुत फ़ायदेमंद। अगरचा अखराजात बढ़ रहे हैं लेकिन आमदनी भी बेहतर होती जा रही है। मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम बनने से चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से हल हो रही हैं।
سرکاری معاملات بھی بہتر ہیں اور سرمایہ کاری کے معاملات بھی بہتر ہو رہے ہیں. ملازمت میں اچھی آمدنی متوقع ہے، خاص طور پہ سرکاری ملازمت والوں کو. اور دوسرا ان کے لیے جو ہے وہ بیرون ملک سے جو ہے وہ غیر ملکی ذرائع آمدن سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. کاروباری لوگوں کے لیے بھی چیزیں بہت بہتر ہیں. سرمایہ کاری بھی ذرا سوچ سمجھ کے کر لیں، رسک فری ہو کے کر لیں تو بہت کامیابی ہے. سیکنڈ ہاف آف دا منتھ یعنی 16 تاریخ کے بعد کوئی آبائی جائیداد یا کوئی ایسی ہڈن ویلتھ جو ہے اس کے آنے کے امکانات ہیں. معمولی اخراجات کے باوجود بچت اور سرمایہ کاری بہت بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کریں تو محبت کے معاملات میں بہرحال یہ مہینہ اچھا تو ہے لیکن سینسٹیو بھی ہے. ایسی صورت میں محبت کرنے والوں کے لیے تھوڑا سا جو ہے وہ اپنے آپ کو سٹیبل رکھنا ضروری ہو جائے گا. شک شبے کی بنیاد پہ تلخی اور دوری آ سکتی ہے، غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں، لیکن یہ وقتی ہوں گی. اس لیے سمجھداری سے معاملات کو سنبھالنے کی کوشش کریں. اگر سمجھداری سے معاملات نہ سنبھالیں گے تو پھر رشتے خراب ہوں گے. اس سے پہلے ایسا نہیں ہوگا. ہاں بعض اوقات رومانٹک افیئرز بہت شاندار ہو جائیں گے، آپ کے ریلیشنز بہت اچھے جو ہے ہو جائیں گے، اور شاید آپ کی زندگی کے چند بہت خوبصورت لمحات اس مہینے میں ہوں آپ کی محبت کے حوالے سے. اس لیے بہت احتیاط کے ساتھ آگے بڑھیں، پیار سے اپنے رشتوں کو سینچتے رہیں، غیر ضروری بحث سے بچتے رہیں. چیزیں اچھی ہیں. شادی شدہ افراد، خاص طور پہ وہ لوگ جن کی شادیوں کو 7 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا، ان کو اپنے اسپاؤس کی سپورٹ بہت زیادہ ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. باہمی معاملات میں چھوٹے موٹے مسائل رہیں گے لیکن کوئی بڑا مسئلہ بہرحال 2026 کے فیبرری میں نہیں ہوتا. فیملی افیئر جو ہیں اس میں بھی تھوڑا سا اتار چڑھاؤ ہے، لیکن بہرحال اوورآل چیزیں اچھی ہیں. کاروباری معاملات میں سبلنگز کے ساتھ، فیملی کے ساتھ تھوڑی بہت بحث تکرار ہو سکتی ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جو ایک ہی کاروبار میں زیادہ لوگ ایک فیملی کے ہیں. خاندانی کاروبار میں ترقی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف آئیں گی، لیکن بعض اوقات کچھ خرچے کے معاملات پہ تلخی ہو سکتی ہے. ایسی صورت میں اگر ایک ہی خاندان کے لوگ ہیں، ایک ہی کام کر رہے ہیں یا خاندان میں اکٹھے رہتے ہیں جوائنٹ فیملیز میں، تو ایک دوسرے کو جو ہے وہ ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش جو ہے وہ ماحول کو خراب کرے گی. لیکن اگر ایک دوسرے کے ساتھ سپورٹ کر کے چلیں تو بھائی بہنوں سے تعاون اور محبت ملتی رہے گی. مہینے کے دوسرے حصے میں بھی خاندان کی طرف سے فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. گھریلو خوشحالی میں اضافہ ہو رہا ہے. اور میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کا کوئی آبائی کاروبار ہے تو اس میں کوئی خاص قسم کی ترقی آ سکتی ہے، لیکن باہمی ناچاکی اگر نہ کریں، ایک دوسرے کو عزت سے سپورٹ کریں تو بہت بہتر ہو جائے گا. اس وقت والدین کی اسپیشلی جو ہے نا والد کی ہیلتھ کا جو ہے نا خاص خیال رکھیں. ہیلتھ کے معاملات تھوڑے سے پریشان کن ہو سکتے ہیں وقفے سے، اور اس میں جو میجر چیز ہے وہ ہے آنکھوں سے کے مسائل یا لوور لیگز میں کھچاؤ یا کچھ چوٹ وغیرہ یا موچ وغیرہ کے چانسز. اس کے علاوہ آپ کا میٹابولزم تھوڑا سا سینسٹیو ہو سکتا ہے، اور میٹابولزم کی وجہ سے آپ کے نروس سسٹم میں جو ہے وہ دباؤ آ سکتا ہے، اور نروس سسٹم کا دباؤ آپ کے کانوں کے اوپر جو ہے وہ آ سکتا ہے. وہ تھوڑا بہت ہو سکتا ہے، لیکن کوئی بڑی بیماری بہرحال ایسی نہیں ہے کہ جو ان کو جو ہے وہ نقصان پہنچائے. لیکن ہاں اگر خود لاپرواہی کریں اپنی ڈائٹ میں، اگر کوئی بھی بیماری ہے اپنی ڈائٹ میں لاپرواہی کریں، کوئی بھی بیماری ہے اپنے دوائی کھانے میں جو ہے لاپرواہی کریں، تو پھر چیزیں مشکل ہو سکتی ہیں. اور میٹابولزم جیسے آپ کا جو ہے وہ ڈائجیشن ہے، تو اس میں سب سے زیادہ ضروری چیز ہوتی ہے جس کا میں بار بار ذکر کروں، پانی کا استعمال. لیکوڈ انٹیک بڑھائیے اور کوئی ہیوی اور سکیل ڈائٹ نہ کھائیے. میٹابولزم ہی آپ کی پوری مہینے میں سب سے زیادہ سینسٹیو ہو سکتا ہے، اور تو کوئی مسئلہ آپ کو انشاءاللہ تعالی نہیں ہوگا. لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں ان کا لکی نمبر 2 ہے. جیم آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں وائٹ اوپل ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہے. صدقے کا ذکر کر لیں تو صدقہ اس مہینے میں ان کے لیے جو ہے وہ پنک کلر کا کپڑا یا پھر جو ہے وہ گوشت. پنک کلر کا کپڑا یا گوشت ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. لکی ڈے ان کے لیے اتوار کا دن ہے. لکی کلر ان کے لیے خاص طور کے اوپر یلو یا آف وائٹ کے سارے شیڈز ان کے لیے بہت ہی زیادہ سپورٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو اس مہینے سورہ العادیات کی تلاوت ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند اور باعث برکت رہے گی. اور جو چیز سب سے زیادہ ضروری ہے وہ ہے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت سے محبت، اور ان کی اہل بیت ان کے گھر سے محبت جو ہے اس کا. تو اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا مودۃ فی القربہ، کہ میں تم سے کچھ نہیں چاہتا اس اجر رسالت کے طور پہ، یعنی جو میں نے تمہیں نبوت دی، تمہیں اندھیروں سے نکال کے روشنی میں لایا، اس کے بدلے کچھ نہیں چاہیے سوائے اس کے کہ میری اولاد سے مودت رکھنا، میرے قربا سے، میرے عزیزوں سے مودت رکھنا. مودت بہت زیادہ ضروری ہے، وہ محبت کی سپرلیٹو ڈگری ہے.
اور اس کا آسان ترین سب سے جو ہے وہ ہلکا ترین جو ہے وہ یہ سب سے جو ہے وہ روٹین کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ درود پاک سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین اور ان کے اہل بیت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں وہ پیش کریں، اور پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے۔ اللہ بہترین کرنے والا ہے، اور اللہ آپ کو جو ہے وہ بہت زیادہ نوازے گا، اور آپ کے معاملات بہت اچھے ہو جائیں گے۔ ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں، اور ضروری چیز جو آپ سے ہم بار بار شیئر کرتے ہیں کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کرتے رہیں، اپنی محبت کا احساس ہم تک پہنچاتے رہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔